ہی آپ کی خدمت میں پیش آئے کرائم ٹریبل نیوز، دیکھتے رہیے ہم معاشرے کی خامیوں کو اور سرکاری محکموں کی لاپرواہیوں کو اجاگر کیا جا رہا ہے۔ میں زارا شیخ، کرائم ٹریبل نیوز۔ بنجارہ ہلز تلنگانہ بھون پر شمشاباد کے ساکنوں نے احتجاج کیا۔ احتجاج کا مقصد وقار آباد منڈل کو شمشاباد میں ملایا جائے، یہ ان کا ڈیمانڈ تھا، اور یہ جب تک پورا نہیں ہوگا ان کے احتجاج میں اور اضافہ ہوگا۔ اس نعرے کے ساتھ احتجاج کیا، بعد ازاں پولیس نے اس احتجاجیوں کو اپنی حراست میں لے کر چھوڑ دیے۔ سید تاج الدین کے ساتھ میں شیخ رحمت علی، کرائم ٹوڈے نیوز، حیدرآباد۔ سچ کی تلاش کا نام کرائم ٹوڈے نیوز۔ مجھے اجازت دیجیے، میں زارا شیخ۔